अस्सलाम वालेकुम साथियों। कुरान के लफ्ज़ी तर्जुमे के पिछले एपिसोड में हमने सूरह अराफ की आयत नंबर 170 यानी 170 तक का लफ्ज़ी तर्जुमा बयान किया था। अब मैं उसके आगे का तर्जुमा बयान करने जा रहा हूँ, तो मैं शुरू करता हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और याद करो जब हमने उठाया पहाड़ उनके ऊपर, गोया वे साइबान हैं और उन्होंने गुमान किया कि वे उनके ऊपर गिरने वाला है। जो हमने तुम्हें दिया है वे मजबूती से पकड़ो और जो उसमें है याद रखो, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। और याद करो जब तुम्हारे रब ने निकाली बनी आदम की पुश्त से उनकी औलाद और उन्हें उनकी जानों पर ख़ुद अपने ऊपर गवाह बनाया। क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? वे बोले, क्यों नहीं, हम गवाह हैं। कहीं तुम क़यामत के दिन कहो कि बेशक हम इससे गाफिल बेखबर थे, या तुम कहो शिर्क तो इसके कब्ल हमारे बाप दादा ने किया और उनके बाद हम उनकी औलाद हुए। सो क्या तू हमें हलाक करता है उस पर जो गलत कारों ने किया। और इसी तरह हम आयतें खोल कर बयान करते हैं ताकि वे रुजू करें, लौट आएँ। और उन्हें उस शख्स की खबर सुनाओ जिसे हमने अपनी आयतें दी तो वे उससे साफ निकल गया, तो शैतान उसके पीछे लग गया, सो वे हो गया गुमराहों में से। और अगर हम चाहते तो उसे उन आयतों के ज़रिए बुलंद करते, लेकिन वे ज़मीन की तरफ माइल हो गया और उसने पैरवी की, अपनी ख्वाहिशात की, तो उसका हाल कुत्ते जैसा हो गया। अगर तू उस पर हमला करे तो हाँपे, या उसे छोड़ दे तो फिर भी हाँपे। ये मिसाल उन लोगों की है जिन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया। सो ये अहवाल बयान कर दो ताकि वे गौर करें। बुरी मिसाल है उन लोगों की जिन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया और अपनी जानों पर जुल्म करते थे। अल्लाह जिसको हिदायत दे वही हिदायत याफ्ता है, और जिसको गुमराह कर दे वही लोग घाटा पाने वाले हैं। और हमने जहन्नम के लिए बहुत से जिन और इंसान पैदा किए हैं। उनके दिल हैं जिनमें वे समझते नहीं, और उनकी आंखें हैं जिनसे वे देखते नहीं, और उनके कान हैं जिनसे वे सुनते नहीं। यही लोग चौपायों की मानंद हैं, बल्कि उनसे भी ज़्यादा गुमराह हैं। यही लोग गाफिल हैं। और अल्लाह के लिए हैं अच्छे नाम, सो तुम उसको उन्हीं नामों से पुकारो, और उन लोगों को छोड़ दो जो उसके नामों में कर्ज रवी करते हैं, और जो वे करते हैं बहुत जल्द वे उसका बदला पाएंगे। और जो लोग हमने पैदा किए उनमें एक गिरोह है जो ठीक राह बतलाते हैं और उसके मुताबिक फ़ैसला करते हैं। और जिन लोगों ने हमारी आयतों को झुटलाया, आहिस्ता आहिस्ता हम उनको पकड़ेंगे कि उन्हें खबर भी ना होगी। और मैं उनके लिए ढील दूंगा, बेशक मेरी खुफिया तदबीर पुख्ता है। क्या वे गौर नहीं करते कि उनके साहिब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ जुनून नहीं? वे नहीं मगर साफ साफ डराने वाले। क्या वे नहीं देखते आसमानों और ज़मीन की बादशाहत में और किसी चीज़ को भी जो अल्लाह ने पैदा की, और ये कि शायद करीब आ गई हो उनकी अजल, मौत की घड़ी, तो इसके बाद किस बात पर वे ईमान लाएंगे। जिसको अल्लाह गुमराह करे तो कोई हिदायत देने वाला नहीं उसको, और वे उन्हें उनकी सरकशी में बहकते छोड़ देता है। वे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क़यामत के बारे में पूछते हैं कि कब है उसके कायम होने का वक्त। आप कह दें, उसका इल्म सिर्फ मेरे रब के पास है, उसको उसके वक्त पर अल्लाह के सिवा कोई ज़ाहिर ना करेगा। भारी है आसमानों और ज़मीन में, और तुम पर ना आएगी, वाक़े होगी मगर अचानक। आप से यूँ पूछते हैं गोया कि आप उसके मुतलाशी हैं। आप कह दें, इसका इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। आप कह दें, मैं इख्तियार नहीं रखता अपनी ज़ात के लिए नफ़ा का ना नुकसान का, मगर जो अल्लाह चाहे
اور اگر میں غیب جانتا ہوتا تو میں بہت بھلائی جمع کر لیتا اور مجھے کوئی برائی نہ پہنچتی۔ میں بس ڈرانے والا، خوشخبری سنانے والا ہوں ان لوگوں کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں۔ وہی ہے جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا، اس سے بنایا اس کا جوڑا تاکہ اس کے پاس سکون حاصل کرے۔ پھر جب مرد نے اسے ڈھانپ لیا تو اسے ہلکا سا حمل رہ گیا، پھر وہ اس کے لیے چلتی پھرتی رہی۔ پھر جب وہ بوجھل ہو گئی تو دونوں نے اپنے رب اللہ کو پکارا، اگر تو نے ہمیں صالح بچہ دیا تو ہم ضرور تیرے شکر کرنے والوں میں سے ہوں گے۔ پھر جب اللہ نے انہیں صالح بچہ دے دیا تو انہوں نے اس کے شریک ٹھہرائے اس بخشش و عنایت میں جو انہیں دیا، پس بلند تر ہے اللہ اس سے جو وہ شرک کرتے ہیں۔ کیا وہ انہیں شریک ٹھہراتے ہیں جو کچھ بھی پیدا نہیں کرتے بلکہ وہ پیدا کیے جاتے ہیں؟ خالق نہیں مخلوق ہیں۔ اور وہ ان کی مدد کی قدرت نہیں رکھتے اور نہ خود اپنی مدد کر سکتے ہیں۔ اور اگر تم انہیں ہدایت کی طرف بلاؤ تو وہ تمہاری پیروی نہ کریں، تمہارے لیے برابر ہے خواہ تم انہیں بلاؤ یا خاموش رہو۔ بے شک تم جنہیں پکارتے ہو اللہ کے سوا وہ تمہارے جیسے بندے ہیں، پھر انہیں پکارو تو چاہیے تھا کہ وہ تمہیں جواب دیں اگر تم سچے ہو۔ کیا ان کے پاؤں ہیں جن سے وہ چلتے ہیں، یا ان کے ہاتھ ہیں جن سے وہ پکڑتے ہیں، یا ان کی آنکھیں ہیں جن سے وہ دیکھتے ہیں، یا ان کے کان ہیں جن سے وہ سنتے ہیں؟ کہہ دیں پکارو اپنے شریکوں کو، پھر مجھ پر داؤ چلاؤ، پس مجھے مہلت نہ دو۔ بے شک میرا کارساز اللہ ہے جس نے کتاب نازل کی اور نیک بندوں کی حمایت کرتا ہے، اور اس اللہ کے سوا جن کو تم پکارتے ہو وہ قدرت نہیں رکھتے تمہاری مدد کی اور نہ خود اپنی مدد ہی کرنے کے قابل ہیں۔ اور اگر تم انہیں پکارو ہدایت کی طرف تو وہ کچھ نہ سنیں، اور تو انہیں دیکھتا ہے کہ وہ تیری طرف تاکتے ہیں حالانکہ وہ کچھ نہیں دیکھتے۔ آپ درگزر کریں اور بھلائی کا حکم دیں اور جاہلوں سے منہ پھیر لیں۔ اور اگر تجھے ابھارے شیطان کی طرف سے کوئی چھیڑ تو اللہ کی پناہ میں آ جا، بے شک وہ سننے والا جاننے والا ہے۔ بے شک جو لوگ اللہ سے ڈرتے ہیں انہیں جب پہنچتا ہے شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ وہ اللہ کو یاد کرتے ہیں، پس وہ فوراً سیدھا راستہ دیکھ لیتے ہیں، اور ان شیطانوں کے بھائی انہیں گمراہی میں کھینچتے ہیں، پھر وہ کمی نہیں کرتے۔ اور جب تم ان کے پاس کوئی آیت نہ لاؤ تو وہ کہتے ہیں تو کیوں نہیں خود گڑھ لیتا؟ آپ کہہ دیں میں تو صرف اس کی پیروی کرتا ہوں جو میرے رب کی طرف سے میری طرف وحی کی جاتی ہے۔ یہ قرآن سوچ کی باتیں ہیں تمہارے رب کی طرف سے، اور ہدایت اور رحمت ان لوگوں کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں۔ اور جب قرآن پڑھا جائے تو پوری توجہ سے سنو اس کو اور چپ رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے، اور اپنے رب کو یاد کرو اپنے دل میں عاجزی سے اور ڈرتے ہوئے اور بلند آواز کے بغیر، صبح و شام اور بے خبروں سے نہ ہو۔ بے شک جو تیرے رب کے نزدیک ہے وہ اس کی عبادت سے تکبر نہیں کرتے اور اس کی تسبیح کرتے ہیں اور اسی کو سجدہ کرتے ہیں۔ ساتھیوں، آج ہم نے سورہ اعراف کمپلیٹ کر لی جو کہ قرآن کی 7ویں سورہ تھی۔ انشاءاللہ ہم اگلے ایپیسوڈ میں ایک نئی سورہ جس کا نام ہے سورۃ الافعال یہ شروع کریں گے۔ انشاءاللہ نے چاہا زندگی تندرستی رہی تب تک کے لیے آپ ان قرآن کی ویڈیو کلپس کو عام کرتے جائیے، عوام میں پھیلاتے جائیے، ہر شخص تک پہنچاتے جائیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے اور ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہر نیکی میں ہمیں شریک ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی رحمت، اپنی برکت، اپنی شفقت سب کچھ ہمارے پر نازل کرے۔ یہی میری آپ سے گزارش ہے، اور انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں زندگی تندرستی رہی تو ایک نئی سورہ کے ساتھ، جیسے میں نے بتایا سورۃ الافعال میں آپ سے ملاقات کریں گے۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔